السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم سورہ نساء پارا نمبر 6 کی آیت نمبر 150 اور 151 کی تفسیر اور لفظی ترجمہ کریں گے انشاءاللہ تعالی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا اولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسولوں کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق کریں اور کہتے ہیں ہم بعض کو مانتے ہیں اور بعض کو نہیں مانتے اور چاہتے ہیں کہ اس کے درمیان کوئی راستہ اختیار کریں, یہی لوگ حقیقی کافر ہیں اور ہم نے کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. تو منافقین کا کبیر امان و اقوال بیان کرنے کے بعد اب یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں یہود و نصارہ کی سرزنش کی ہے جو اس کے ساتھ اور اس کے رسولوں کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور انہوں نے ایمان لانے میں اللہ اور اس کے رسولوں میں فرق کر دیا ہے. پھر بعض انبیاء پر ان کا ایمان ہے اور بعض کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور یہ محض اپنی خواہشات و عادت اور اپنے آباء اجداد کی تقلید کی وجہ سے ہے, اس وجہ سے نہیں کہ ان کے پاس کوئی دلیل ہے. ان کا دیگر انبیاء پر تو ایمان تھا مگر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پر اور سیدنا محمد صلی اللہ کو علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں تھا. اسی طرح نصرانیوں کا دیگر انبیاء پر تو ایمان تھا مگر خاتم النبی اشرف المرسلین سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کفر کرتے تھے. بہرحال مقصود یہ ہے کہ جو کسی بھی نبی کے ساتھ کفر کرے تو گویا کہ اس نے تمام انبیاء کے ساتھ کفر کیا, کیونکہ ہر اس نبی پر ایمان لانا واجب ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اہل زمین کی طرف مبعوث فرمایا. لہذا جو شخص حسد یا عصبیت یا خواہش کی وجہ سے کسی بھی نبی کی نبوت کا انکار کرے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جن انبیاء پر اس کا ایمان ہے وہ بھی شرعی ایمان نہیں ہے بلکہ وہ کسی غرض خواہش اور عصبیت پر مبنی ہے. جیسے کہ ہمارے اس زمانے کے مادہ پرستوں نے مسجد کی حد تک نماز, بازاروں میں سود, عدالتوں اور حکومت کے شعبے میں کفریہ قوانین, سب کچھ ملا کر اس کا نام اسلام رکھا ہے. اور بعض نے کہا کہ قرآن کو تو حجت مانیں گے مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کو نہیں مانیں گے, کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بعد میں لکھی گئی. یہ منکرین حدیث بھی انہی لوگوں میں شامل ہیں, یعنی جو کہ حدیث کے منکر ہیں انہی لوگوں میں شامل ہیں. اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک سارے کا سارا ہم پر اترا ہے, اس پر عمل کریں گے اور اسی کو پڑھیں گے, حدیث پڑھنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. نعوذ باللہ. قرآن پڑھنا, اس پر عمل کرنا, احادیث پڑھنا, ان پر عمل کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے, آمین. آئیے آتے ہیں لفظی ترجمہ کی طرف. ان بے شک, الذین, وہ لوگ جو, یکفرون, وہ سب انکار کرتے ہیں, باللہ, اللہ تعالیٰ کا, ورسولہ, اور اس کے رسولوں کا, وہ یریدون, اور وہ سب جاتے ہیں, عام کے, یفرقو, وہ سب فرق کریں, بین اللہ, اللہ کے درمیان, ورسولہ, اور اس کے رسولوں کے درمیان, ویقولون, اور وہ سب کہتے ہیں, منو, ہم مانتے ہیں, ببعضن, بعض کو, ونکفر, اور ہم انکار کرتے ہیں, بباد باز کا, ویریدون, اور وہ سب جاتے ہیں, عام کے, یتخذو, وہ سب بنا لیں, بین ذالک, اس کے درمیان, سبیلا, کوئی راستہ, اولئک, وہی لوگ, ہم الکافرون, وہی سب کافر ہیں, حقا حقیقی,
وَعَدَدْنَا اور ہم نے تیار کر رکھا ہے لِلْكَافِرِينَ سب کافروں کے لیے عذاباً عذاب مُهِينَا ذلت عمیز. اللہم اجرنا من النار اللہم لا تجعلنا منهم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.